ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. اور بعض اہل کتاب وہ ہیں کہ اگر تو ان کے پاس امانت رکھے ڈھیر مال کا تو ادا کر دیں گے تجھ کو، اور بعض اہل کتاب وہ ہیں کہ اگر تو ان کے پاس امانت رکھے ایک اشرفی، ایک دینار، تو ادا نہ کریں تجھ کو مگر جب تک کہ تو رہے اس کے سر پر کھڑا. یہ اس واسطے ہے کہ انہوں نے کہہ رکھا ہے کہ نہیں ہے ہم پر ان لوگوں کے امیین، ان لوگوں کے حق لینے میں کچھ گناہ، اور جھوٹ بولتے ہیں اللہ پر اور وہ جانتے ہیں. ان آیتوں میں تعریف بھی ہے اور برائی بھی ہے، فطرت بھی بیان کی گئی ہے کہ اہل کتاب میں سے اب وہ چاہے یہودی ہو یا عیسائی ہو، بعض وہ لوگ ہیں جو امانت دار ہیں، ان کی تعریف کی گئی ہے. اگر اس سے مراد وہ اہل کتاب ہیں جو ایمان قبول کر کے محمدی بن گئے تب تو ان کی تعریف کرنے کی گنجائش ہے، کوئی اشکال نہیں. لیکن اگر وہ اہل کتاب ہیں جو مسلمان نہیں بنے، پھر ان کی تعریف اس میں کیوں کی گئی؟ ان کی امانت داری بتائی گئی ہے جبکہ اس سے ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی عمل مقبول نہیں بغیر اسلام کے. تو اس کا جواب یہ ہے، کسی چیز کا مقبول ہونا اور چیز ہے اور کسی کی اچھائی کی تعریف کرنا الگ چیز ہے. تعریف کرنے سے یہ لازم نہیں آتا کہ وہ اللہ کے یہاں مقبول ہے، بس یہ ہے کہ کسی نے اچھا کیا تو اتنی حد تک اس کی تعریف ہونی چاہیے. اس کے ذریعے یہ بھی سمجھ میں آیا کہ اسلام تعصب اور تنگ نظری سے کام نہیں لیتا، بلکہ کھلے دل سے اپنے مخالف کے ہنر کی بھی اس کے مرتبے کے مطابق داد دیتا ہے. بلا من اوفا بعہدہ واتقا فان اللہ یحب المتقین ان الذین یشترون بعہد اللہ وایمانہم ثمنا قلیلا اولئک لا خلاق لهم فی الآخرۃ ولا یکلمہم اللہ ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم. کیوں نہیں جو کوئی پورا کرے اپنا اقرار وہ پرہیزگار ہے تو اس کو محبت ہے پرہیزگاروں سے، اللہ کو محبت ہے پرہیزگاروں سے. بے شک جو لوگ مول لیتے ہیں اللہ کے اقرار پر اپنی قسموں پر تھوڑا سا مول، ان کا کچھ حصہ نہیں ہے آخرت میں، اور نہ بات کرے گا اللہ تعالیٰ ان سے، اور نہ نگاہ کرے گا ان کی طرف قیامت کے دن، اور نہ پاک کرے گا ان کو، اور ان کے واسطے عذاب ہے دردناک. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیتوں میں وعدہ پورا کرنے والوں کی تعریف کی ہے، متقیوں کی تعریف کی ہے، اور وعدہ پورا کرنے کو تقوی کے ساتھ ذکر کرنا یہ بتانا ہے کہ تقوی آ نہیں سکتا وعدے کی پورا کیے بغیر، اللہ کو متقی پسند ہے. اور جو لوگ دنیا کے تھوڑے سے فائدے کے لیے اللہ کے اقرار کو بیچ دیتے ہیں آخرت میں کنگال ہوں گے، کچھ نہیں ملے گا. دو چیزیں، ایک ہے عہد اور ایک ہے وعدہ، دونوں میں فرق ہے. عہد اس قول کا نام ہے جو فریقین کے درمیان، دو جماعتوں کے درمیان باہم، یا دو افراد کے درمیان باہم بات چیت سے طے ہو، وہ قرار عہد کہلاتا ہے جس پر جانبین کو قائم رہنا ضروری ہے، بخلاف وعدے کے کہ وعدہ صرف ایک جانب سے ہوتا ہے، ایک آدمی کرتا ہے. عہد عام ہے، وعدہ خاص ہے. وعدہ پورا کرنے کی قرآن و سنت میں بہت تاکید آئی ہے، چنانچہ اسی آیت میں ابھی جو بیان ہوئی اس میں عہد کے خلاف ورزی کرنے والے پر پانچ وعیدیں بتلائی گئی. نمبر ایک، ان کے لیے جنت کی نعمتوں سے کوئی حصہ نہیں ہوگا، ایک تو یہ ہوا. جیسا کہ ایک حدیث میں ہے کہ جس آدمی نے جھوٹی قسم کے ذریعے کسی مسلمان کا حق دبایا تو اس نے اپنے لیے آگ کو واجب کر دیا.
راوی نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول اگرچہ وہ معمولی سی چیز ہو، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگرچہ وہ صرف درخت کی ایک ہری ٹہنی ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ بھی جھوٹی قسم کے ذریعے حق دبائے گا تو اللہ تعالیٰ آگ اس کے لیے واجب کر دیں گے۔ دوسری وعید، اللہ تعالیٰ ان سے خوش کن بات نہیں کریں گے، ڈانٹ ڈپٹ والی بات تو ہوگی، خوش کرنے والی بات نہیں کریں گے۔ تیسرے، اللہ تعالیٰ ان کی طرف قیامت کے دن رحمت کی نظر سے نہیں دیکھیں گے، رحمت کی نظر سے نہیں دیکھیں گے۔ چوتھے، اللہ تعالیٰ ان کے گناہ کو معاف نہیں کریں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ حقوق العباد کا تلف کرنے والا ہے، وعدہ خلافی کرنا یہ حقوق العباد کی حق تلفی ہے۔ اور پانچویں، ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا، اس لیے وعدے، معاہدے توڑنے، اقرار کے خلاف کرنے سے بہت ہی زیادہ بچیں اور وعدوں کو پورا کریں۔